أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا اگر یہ لوگ آپ سے منہ پھیرتے ہیں تو اے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ میرے لیے اللہ بس کرتا ہے، یعنی اللہ میرے لیے کافی ہے، کوئی معبود نہیں مگر وہ، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ مالک ہے عرش عظیم کا. But if they turn away, O Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, say, sufficient for me is Allah. There is no deity except Him. On Him I have relied, and He is the Lord of the great throne.